السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں ہوں دادا ہومیوپیتھ ڈاکٹر محمد صدیق، اشال ہومیوپیتھک کلینک اکاڑا۔ آج ہم جس ہومیوپیتھک ریمیڈی پر بات کریں گے وہ ہے بیڈیاگا۔ الحمدللہ اللہ نے اس میں کمال کی شفا رکھی ہے۔ تمام جسم انسانی کے تمام اعضاء اور تمام جوڑ ایسے درد کریں کہ ان کو چھوا جانا مریض سے برداشت نہ ہو، حتیٰ کہ مریض اتنا سینسٹیو ہوتا ہے درد کی وجہ سے کہ وہ کپڑے پہننا اور جوڑوں کے یا جسم کے اوپر کپڑے کا لگنا یہ بھی برداشت نہیں کر سکتا، اتنا سینسٹیو ہوتا ہے۔ جب جسم کے درد اور جوڑوں کے پرانے درد، نئے درد، ان کی یہ کیفیت ہو کہ کپڑا بھی مریض لگنا برداشت نہ کرے، چھوا جانا برداشت نہ کرے، تو بیڈیاگا دوا ہے۔ الحمدللہ بیڈیاگا ہومیوپیتھک ریمیڈی اللہ رب العزت نے ان لوگوں کے لیے بھی شفا کا پیغام بنایا ہے جو لوگ آتشکی گلڈیوں اور گومڑوں میں مبتلا ہے، سفلیٹک ٹیومرز، فیٹ ٹیومرز، فیبرائڈ، سسٹس، جو بھی میڈیکل ٹرم میں آپ اس کو کہہ لیں، جسم کے اوپر، پورے جسم کے اوپر اندرونی طور پر سفلیٹک ٹیومرز جو آتشک کی وجہ سے گومڑ اور گلٹیاں ہیں، حتیٰ کہ ایسے بچے جو پیدائشی طور پر اپنے والدین سے وراثتی آتشک لے کے آتے ہیں، ان کا علاج بھی بیڈیاگا کے اندر موجود ہے۔ لہذا سفلیٹک نیو بورن بیبی، ان کے لیے بھی آتشک شفا کا پیغام، یہ بیڈیاگا ان بچوں کے لیے شفا کا پیغام ہے۔ تیسرے نمبر پر بیڈیاگا ان مریضوں کے لیے الحمدللہ پیغام شفا ہے جن کی پرانی چوٹوں کی وجہ سے جلد پر نشان ہوں، مٹیالے ہوں، نیلے ہوں یا اور کسی رنگت میں ہوں، یا پھر جو ایسے مریض کہ ان کے چہروں پر جو ہے وہ دھبے ہوں، ان کے چہروں پر سیاہ داغ ہوں، چھائیاں پڑ جائیں، ان کے لیے الحمدللہ بیڈیاگا اکثیر شفا کا حکم رکھتی ہے۔ کیو میں استعمال کروائیں، کیو میں آپ اس کو ڈائلوٹ کر کے اپلیکیٹ بھی کر سکتے ہیں نشانوں کے لیے خاص طور پر اور پرانی چوٹوں کے لیے، اور اس کے علاوہ کیو میں 30 میں 200 میں، اور یہ اکثر ایسے مریض جو ہیں وہ پرانے ہی ہوتے ہیں، یا جیسے میں نے بتایا کہ جو نئے پیدا ہونے والے بچے ہیں ان کی آتشک پر بھی یہ کام کرتی ہے، تو بچے کو کم از کم بھی 200 تو کم از کم دینا، 200 سے نیچے استعمال کرانے کی قرآن کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا اس کو، اور جو بڑے ہیں ان کو 1 MCM میں لازمی طور پر وقتاً فوقتاً استعمال کرواتے رہیں۔ انشاءاللہ شفا یابی کے بعد دوبارہ ایسا کوئی پرابلم نہیں ہوگا۔ اللہ رب العزت سب ایسے مریضوں کو شفائے کاملہ عاجلہ دائمہ نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔